वजूद बारी ताला पर डिबेट करने वाले मुफ्ती शमाइल साहब क्या इस्माइल देहलवी की कुफरियात से भरी हुई किताब तक़वियतुल ईमान पर भी उलमाए बरेलवी से ओपन मुनाजरा करेंगे? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मोहम्मद इम्तियाज़ पलामवी। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, कई दिनों से देख रहा हूँ कि मुफ्ती शमाइल अहमद नदवी साहब ने जब से मुल्हिद जावेद अख्तर को शिकस्त फाश दी, मुल्हिद तो रो ही रहे हैं, मुल्हिदों से ज़्यादा हमारे पड़ोसी यानी कि नफ़रती बरेलवी उनसे ज़्यादा रो रहे हैं। मुफ्ती शमाइल अहमद नदवी के इस डिबेट से पूरी दुनिया में यह मैसेज गया। वैसे तो मैसेज तो पूरी दुनिया में पहले से फैला हुआ है, लेकिन एक मरतबा फिर से ये ताज़ा हो गया है मैसेज कि उलमाए हक़ उलमाए देवबंद का ईमान मिस्ले सूरज चमक रहा है। अगर कोई उस पर थूकने की कोशिश करता है तो उसका वो थूक उसी के मुंह पर आ गिरेगा। अब बेचारे परेशान हैं कि क्या करें। हम तो इनको काफिर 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 कहते रहे, लेकिन पूरी दुनिया तो इनके ईमान की गवाही दे रही है, इनकी तारीफ में पुल बांध रही है। अब हम क्या करें? तो अब इन लोगों ने पैंतरा बदला और फिर से मुनाजरा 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 की रट लगाना शुरू कर दिया। ये कुछ बरेलवी हैं, कुछ यूट्यूबर हैं, कोई पोस्टर निकाल रहा है, कोई वीडियो बना रहा है कि मुफ्ती शमाइल नदवी अगर हक़ पर है तो तक़वियतुल ईमान पर मुनाजरा कर ले। तक़वियतुल ईमान उनके मदरसे में पढ़ाई जाती है, उसको सही साबित कर दो, उसकी वजह से मुसलमानों में इंतशार पैदा हो रहा है। तो इस तरीके से मुफ्ती शमाइल अहमद नदवी साहब को तक़वियतुल ईमान पर मुनाजरा करने का चैलेंज दिया जा रहा है। भाई ये जवाब तो मुफ्ती शमाइल नदवी साहब अपने एतबार से देंगे ही, लेकिन एक खादिम देवबंद होने की हैसियत से मैं जवाब दे रहा हूँ। मुफ्ती शमाइल अहमद नदवी साहब मुल्हिदों के ख़िलाफ़ ज़बरदस्त काम कर रहे हैं। मैं तो उनको रिकमेंड करूँगा कि आप उस मैदान में फील्ड में जमे रहें और इन जाहिलों के चक्कर में न पड़ें। और उम्मीद है मुफ्ती साहब यही जवाब भी देंगे, या तो खामोश रहेंगे या फिर इन जाहिलों के चक्कर में पड़ेंगे नहीं। अब चलते हैं आपकी बातों की तरफ। बड़े बड़े यूट्यूबर जिनसे हमारा साबका भी हो चुका है कई मरतबा, ये लोग ऐसी बकवास कर रहे हैं। और जिसने ये पोस्टर शाये की थी तक़वियतुल ईमान पर मुनाजरा करने की, उससे हमारे एक साथी अब्दुर्रहमान कर्नाटक के, उनकी जो गुफ्तगू हुई है, 5 मिनट की गुफ्तगू में कितनी गंदी गंदी गालियाँ दी हैं, अगर आपको सुना दी जाए तो आप तौबा तौबा अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह पढ़ते पढ़ते थक जाएंगे। और अगर वीडियो में लाइक कमेंट की जगह पर जूते मारने का ऑप्शन होता तो यकीनन हर आदमी 50 जूते तो मार ही देता। थोड़ा सा एक नमूना सुन लीजिए। हेलो। सुनैन बकई बोल रहे हैं? नहीं। हेलो जी, क्या कर रहे हैं? कौन कौन? बोल रहे हैं? अब्दुर्रहमान के बाप बोल रहे हैं। अच्छा, मेरा मालूम का बेटा बोल रहा है। सुन रहे हो शमाइल नदवी साहब के बारे में कुछ कहा है तुम्हारे तुमने? बाप अब्दुर्रहमान, तुम्हारे बाप बोले। अब्बा को सलाम करो पहले। सलाम तुझे, लानत लानत अरे पागल सुनैन बकई। पागल हो क्या? सलाम करो, अपने बाप को सलाम करो। ये अपने शमाइल बाप साहब को के सलाम बारे करो में कुछ भड़वे। कहा है तुमने? हमारे अपने सामने भी कुछ अपने कहकर बताओ। अपने बाप को सलाम करो भड़वे। निकल गया पेशाब? अपने बाप को सलाम करो भड़वे। पेशाब निकल गया क्या? मेरा फोन आती अपने है। बाप को सलाम करो भड़वे। अबे तू काफिर है, काफिर को सलाम नहीं किया जा सकता। अरे तेरी माँ का भोसड़ा मारे भड़वे साले। और अब्दुर्रहमान इब्ने मुलजिम साले ये देखिए, चूतिए। ये हसनैन बकई ये बरेलवियों के पीर साहब हैं। तुम्हारे बाप हैं मादर चोद, तुम्हें पैदा और करके छोड़ दिया हमने भड़वे। लानतुल्लाहि अलल काज़िमीन। अरे चूतिया आदमी। गाली भाई, जाके तू पहले गाली क्यों देता है? ये बोलो, जैसे जैसे पेशाब मैंने निकल लेटर गया पैड क्या? जैसे मैंने लेटर पैड जारी क्या किया है, क्या वैसे तू भड़वे जारी करना। किस तरीके का लेटर पैड तूने जारी किया है? देख तूने क्या जारी किया है। तेरी माँ को मुफ्ती चोदें पागल आदमी। देख नहीं पा रहे हो? अंधे हो क्या तुम? अरे उलमा की तस्दीक कहाँ है बे? अरे मादर तू चोद, मैं तू खुद कहीं आलिम गली दीन का? हूँ। तेरी माँ को चोदे अबे पागल। आलिम दीन है। अबे आजा बढ़वे। इधर भेज देख, अपने ना अपने ना शमाइल ना नदवी को भेज। किसी वो आलिम तेरे दीन उलमा है, का वो तस्दीक आलिम है, है, न वो किसी का आलिम है तेरे सिग्नेचर फिरके है। का। इसके वो अंदर क्या आलिम है क्या है तेरे भाई? फिरके का। वो आलिम है तेरे ये फिरके का। अबे तू उसको उसकी भेज। पूरी तू तायद तू क्यों देवबंद अपनी माँ करता है, सुधारा है बैठकर? उसकी देवबंद तायद करता है, तेरी कौन तायद कर रहा है?
अरे मेरी मैं खुद अपने आप में तायद हूँ मादर चोद, तू भेज तो। یہ دیکھیے بریلویوں کے صوفی بھائی، بریلوی کس کے پاس جا کر اپنا ہاتھ دے رہے ہو، کس کے پاس جا کر اپنا ایمان دے رہے ہو؟ یہ ہے تمہارے پیر، دیوبندی اور یہ بھوے سید ہے۔ دیوبھنگی، لعنت ہے ایسے سید پر جو اپنے آپ کو فرضی تو سید لگاتا پھر رہا ہے۔ تو لعنت سید سادات پہ لعنت کر رہا ہے بھڑوے۔ بھائی تو سادات ہے۔ ایسے گالی باز لوگ مناظرے کا چیلنج دے رہے ہیں ایسے شریف انسان مفتی شمائل ندوی کو۔ اس کے علاوہ کچھ اور بریلویوں نے نرم مزاجی کے ساتھ، خوش اسلوبی کے ساتھ مناظرے کا چیلنج بھی دیا، تو ان کو جواباً عرض یہ ہے کہ دیکھیں، تقویت الایمان حضرت مولانا اسماعیل شہید دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی لکھی ہوئی کتاب ہے۔ آپ کے بریلوی مذہب کے اعلیٰ حضرت کا آج بھی تحریری ثبوت موجود ہے کہ وہ مولانا اسماعیل دہلوی کو کافر نہیں مانتے۔ ان کی نظر میں انہوں نے اپنی باتوں سے توبہ اور رجوع کر لیا تھا۔ جب انہوں نے توبہ اور رجوع کر لیا ہے تو پھر ان باتوں کو لے کر کے مناظرہ کرنا چیمانہ دارت۔ حالانکہ ہماری نظر میں توبہ کی کوئی حقیقت نہیں ہے، توبہ ہی نہیں کی۔ کیوں؟ کیونکہ ان کی باتوں میں کوئی ایسی بات ہے ہی نہیں ہے جسے کفریہ یا شرکیہ کہا جائے، تو ہمارے یہاں تو کوئی توبہ نہیں ہے۔ اور بریلوی اعلیٰ حضرت کے مطابق انہوں نے توبہ کر لی، رجوع کر لیا، اور کم سے کم یہ تو وہ کافر نہیں مانتے ہیں۔ دوسری بات یہ کہ تقویت ایمان کی وجہ سے مسلمانوں میں جھگڑا ہو رہا ہے، فتنہ فساد ہو رہا ہے، تو جواباً عرض یہ ہے کہ بریلوی تو اہل سنت دیوبند کو مسلمان مانتے ہی نہیں ہیں، تو پھر مسلمانوں میں فتنہ کہاں سے ہو رہا ہے؟ بریلویوں میں ہو رہا ہوگا۔ الحمدللہ ہم اہل دیوبند تو ان کی کتابوں سے مطمئن ہیں، اور ہمارے یہاں کوئی جھگڑا نہیں ہے۔ کسی نے مولانا اسماعیل دہلوی کی اس کتاب کو لے کر کے آپس میں جھگڑا کیا ہو تو ہم تو جھگڑے سے مطمئن ہیں، بچے ہوئے ہیں۔ جھگڑا آپ کے یہاں ہو رہا ہو تو آپ تو ہم کو مسلمان مانتے ہی نہیں ہیں، تو پھر مسلمان میں جھگڑا ہو رہا کیا مطلب ہوتا ہے؟ کوئی مطلب نہیں ہوتا ہے۔ تیسری بات یہ کہ اگر بریلوی علماء دیوبند کو مسلمان نہیں مانتے، ان کی نظر میں ہمیں کافر سمجھا جاتا ہے، تو اس کی بنیاد تقویت الایمان تو نہیں ہے، حسام الحرمین ہے۔ حسام الحرمین میں جن کتابوں پر اعتراض کیا گیا ہے وہ کتابیں ہیں۔ ان کتابوں پر 10 مرتبہ مناظرے ہو چکے ہیں، کوئی رزلٹ سوائے دنگا فساد کے کچھ ہوا نہیں ہوا۔ کیا آپ لوگوں نے بات مان لی؟ نہیں مانی۔ ہمارے علماء وضاحتیں پیش کرتے کرتے تھک چکے، کیا آپ لوگوں نے مانا؟ مولانا منظور نعمانی صاحب آپ کے مرکز میں بریلی میں جا کر کے، منظر اسلام کے بغل میں جا کر کے، آپ کے مفتی اعظم کی موجودگی میں صدارت میں 3 دنوں کا مناظرہ کر چکے، شکست فاش دے چکے۔ حکیم الامت حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ موجود تھے، انہوں نے ساری وضاحتیں اپنی زندگی میں کر دیں۔ کیا آپ لوگوں نے مان لیا؟ نہیں مانے۔ تو جب آپ کے دل کے اندر ماننے کا جذبہ ہی نہیں ہے تو پھر ایک ہی چیز کا مطالبہ بار بار کرنا سوائے اپنے دھندے کو برقرار رکھنے کے اور کیا ہو سکتا ہے؟ یہ آپ چونکہ بار بار ڈیمانڈ کر رہے ہیں اس لیے جواب دے رہے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر واقعی آپ کو اتنی فکر ہے ہمارے ایمان کی اور آپ دوسروں کو ایمان کا سرٹیفکیٹ دے رہے ہیں تو ذرا یہ تو معلوم ہو جائے کہ جو ایمان کا سرٹیفکیٹ بانٹ رہا ہے وہ خود ایماندار ہے یا نہیں، خود اس کا ایمان سلامت ہے یا نہیں۔ اسے جانچنے کے لیے اگر واقعی ڈیبیٹ کا شوق ہے تو پہلے اپنے اعلیٰ حضرت کے ایمان کی فکر کریں اور اپنے اعلیٰ حضرت کے ایمان کو ثابت کریں اپنے اعلیٰ حضرت کی تحریرات اور اعلیٰ حضرت کے ماننے والوں کی تحریرات کی روشنی میں۔ اگر آپ کے اعلیٰ حضرت کا ایمان آپ کے اعلیٰ حضرت کی تحریرات اور مسلک اعلیٰ حضرت کی تحریرات کی روشنی میں ثابت ہو جاتا ہے تو پھر اگلا مرحلہ ہوگا۔ لیکن جناب من، آپ تو خود ایمان کے اتنے محتاج ہیں کہ آپ خود اپنے اعلیٰ حضرت کے ایمان کو ثابت نہیں کر سکتے۔ تو جتنے یوٹیوبر تقویت الایمان پر مناظرے کے خواہش مند ہیں اور چیلنج دے رہے ہیں، ان سے میں کہہ رہا ہوں، پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ پہلے اپنے اعلیٰ حضرت کے ایمان کو ثابت کرنے کی کوشش کریں، اور ہے ہمت تو اپنے اعلیٰ حضرت کے ایمان کو ثابت کریں اپنے اعلیٰ حضرت کی تحریرات کی روشنی میں اور اپنے اعلیٰ حضرت کے مسلک کی تحریرات کی روشنی میں۔ جو خود ایمان کا محتاج ہو وہ دوسروں کو ایمان کا سرٹیفکیٹ بانٹے گا، یہ انتہائی درجے کی افسوس کی بات ہے۔
جس تقویت الایمان کی آپ بات کر رہے ہیں، اسی تقویت الایمان کے رد میں آپ کے اعلیٰ حضرت نے جو کتابیں لکھی ہیں نا، انہی کتابوں کی روشنی سے آپ کے اعلیٰ حضرت کے گردن پر کفر کی تلوار لٹک رہی ہے۔ پہلے اس لٹکتی ہوئی تلوار کو ہٹانے کی فکر کرو، اس کے بعد پھر مناظرہ کرنا۔ اور اشفاق رضا یوٹیوبر بھی مناظرے کا چیلنج دیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ میں ان سے کہوں گا کہ 6 مہینے پہلے آپ مجھ سے ایمان کی بھیک مانگ رہے تھے، اب تک اپنا ایمان، تجدید ایمان اور تجدید نکاح ثابت نہیں کیا ہے۔ آپ نے مجھے سلام کر کے کفر کیا ہے۔ پہلے تجدید ایمان اور تجدید نکاح کا ثبوت پیش کریں، اس کے بعد اپنی باتیں رکھنے کی کوشش کریں۔ معزز ناظرین، ویسے سلسلے میں آپ کا کچھ کہنا چاہیں گے کمنٹ باکس میں ضرور لکھیں، ویڈیو کو لائک کریں اور خوب شیئر کریں تاکہ اس طرح سے چیخ و پکار کرنے والوں کو کچھ سبق مل سکے، ان تک یہ پیغام پہنچ سکے۔ شکریہ، جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔